अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी। आज की इस वीडियो में पूरी दुनिया में तबलीगी इज्तिमा अमन के साथ क्यों हो रहे हैं, क्या वजह है। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने बताया कि मेरे इस लाखों के मजमे में अमन की ये वजह है। और दूसरा ये है कि इन सवाल जो हुआ कि कुरान और हदीस में इस्लाम में इतना इख्तलाफ क्यों, कि कोई हनफी है, कोई शाफी है, कोई मालकी है, कोई हम्बली है, कोई अहले हदीस है, कोई बरेलवी है, कोई देवबंदी है, ये क्या है। और तीसरा ये कि हिंदू, सिख, ईसाई, यहूदी, पारसी, मुस्लिम, ये सारे के सारे इंडिया के अंदर एक होकर कैसे रह सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर कीजिएगा, वीडियो को कमेंट के साथ ज़रूर इंगेज करें। आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है महावीर प्रसाद सैनी और मैं पैसे से प्लम्बर हूँ, कंस्ट्रक्शन लाइन का कॉन्ट्रैक्टर। और मैं वैसे तो डॉक्टर साहब का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और वैसे मैं सभी धर्म सभाओं में जाता हूँ, देखता हूँ और ख़ास करके इस्लाम की जो धर्म सभा का जो आज मैं ये जो जन सैलाब देख रहा हूँ, इसको देख के तो मुझे विश्वास भी नहीं हो रहा है कि इतना बड़ा जन सैलाब एकता के साथ शांति से जो बैठा है। और इसी को देखते हुए और पिछले 22 तारीख से मैं लगातार यहाँ आ रहा हूँ। ये आज तीसरा दिन है, डॉक्टर साहब की भी तकरीर सुन रहा हूँ। इसके आगे जो इस्लाम मज़हब है उसके प्रति मेरी जो पहले जो इज्जत थी, पसंदगी थी, वो कितनी गुना बढ़ गई ये तो मैं अल्फाज नहीं कर सकता, लेकिन कुछ भ्रांतियां, कुछ कंफ्यूजिंग है जिसका मैं खुलासा चाहता हूं। इसके लिए खुलासा चाहता हूं कि इन फ्यूचर हो सकता है, मेरी भी एक दिली तमन्ना है कि मैं भी इस्लाम कबूल कर लूं कुछ पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूरा करने के बाद। तो ये मेरी जो कंफ्यूजिंग है, इसके बारे में ज़रा डॉक्टर साहब से मेरी विनती है कि कुछ खुलासा करें। जैसे कि हम सब मानते हैं, हम सब मुस्लिम भाई मानते हैं कि अल्लाह एक है, अल्लाह के रसूल पैगंबर आखिरी पैगंबर हैं, कुरान पाक एक हैं। तो फिर इसके मानने वालों में इतनी विरोधाभास, इतनी भ्रांतियां क्यों है? इतनी भ्रांतियां, इतनी गुटबाजी कि जब मैं यहाँ बांद्रा से यहाँ आ रहा था तो कुछ मुस्लिम भाइयों से जब मैंने जिक्र किया कि मैं इज्तिमा में जा रहा हूँ, तो मुझसे पूछा गया आज़ाद मैदान जा रहे हो क्या? मैंने कहा नहीं, मैं तो शाइन जा रहा हूँ। अरे कहाँ जा रहे हो तुम? वहाँ नहीं तो आज़ाद मैदान जाओ। मैं बोला क्यों भाई? वहाँ भी अल्लाह को एक मानते हैं, कुरान की कवायद होती है। और मैंने डॉक्टर साहब का जैसे सुना, हदीस की, कुरान की, सुन्नत की जो बातें होती है मेरे को बहुत पसंद है, वही चीज़ें हैं आम इस्लाम में, फिर तुम क्यों बुराई क्यों कर रहे हो? तो मैंने जब 10 लोगों से पूछा तो 10 में से 10 लोगों ने मुझे मना किया, यानी कि 100% मना किया। और 10 में से एक तो हमारे एक मस्जिद के जनाब जी थे जो नमाज पढ़ाते हैं, उन्होंने भी मुझे मना किया कि तुम्हारा ईमान खराब हो जाएगा। तो यही ऐसा क्यों? कहीं तो कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग है जिसका मैं खुलासा चाहता हूं। जब अल्लाह एक है, कुरान एक है, पैगंबर एक है, तो फिर इतनी भ्रांतियां क्यों? आपस के अंदर इतनी खींचम खाच क्यों? भाई साहब ने एक बहुत अहम सवाल किया। सवाल के पहले ये कहा कि कॉन्फ्रेंस की स्टार्टिंग से आ रहे हैं और वो हैरान हैं, उन्हें यकीन नहीं हो रहा है कि इतना बड़ा मजमा, इतने अमन के साथ, इतनी शांति के साथ। भाई साहब मुझे भी यकीन नहीं हो रहा है, मुझे भी यकीन नहीं हो रहा है, बॉम्बे की पुलिस को भी यकीन नहीं हो रहा है। ये सिर्फ मुमकिन है ईश्वर, खुदा और अल्लाह की मर्जी से। वरना जब पुलिस से मैं बात करता हूं, वो लोग कहते हैं इतना बड़ा मजमा, वो भी मुसलमानों का, इतनी शांति, हमें कुछ काम ही नहीं करने पड़ता है, हम सिर्फ बैठे हैं। इतना बड़ा मजमा गैर मुसलमानों का भी इतनी शांति से नहीं जानता, मुसलमानों को तो छोड़ो, उनका नज़रिया भी इस्लाम के बारे में बदल जाता है। और आप मुझे अगर पूछेंगे, हमारे भी पुलिस हमें जो मदद कर रही है कि शांति से जाए, हमारे पास भी कैमरा वो सब लगे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ ये सिर्फ अल्लाह सुब्हाना व तआला ही, उसकी मर्ज़ी से ही
یہ پاسبل ہے، یہ ممکن ہے کہ اتنی شانتی سے لوگ آتے ہیں، اتنی شانتی سے جاتے ہیں، ورنہ یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ آپ کا سوال یہ تھا کہ ایک مسلمان کا قرآن ہے کہ مسلمان ایک خدا میں مانتے، مسلمان ایک آخری پیغمبر میں مانتے، تو اس کے اندر سیکٹس کیوں ہیں، اس کے اندر فرقے کیوں ہیں، اس میں گروپس کیوں ہیں؟ اور پھر آگے بھی یہ کہا آپ نے کہ آپ جب 10 مسلمانوں نے کہا ٹرین کے اندر کہاں جا رہے تو آپ نے کہا کہ سمیہ گراؤنڈ، تو انہوں نے کہا آزاد میدان جائیے، 100% انہوں نے آپ کو روکا۔ میرے حساب سے اگر کسی نے کسی کو یہاں آنے سے روکا، میں ان کو بھی جزاک اللہ کہتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ لاکھوں پیمفلیٹس بٹے کہ اس سمیہ گراؤنڈ میں مت آؤ، وہ ذاکر نائک آپ کو بہکائیں گا۔ ہم نے بھی پبلسٹی کی، لیکن شاید پبلسٹی میں کمی تھی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے ذریعے لوگوں سے پیمفلیٹ بٹوائے۔ کئی لوگ نے مجھے کہا کہ میں تو بھول ہی گیا تھا جاننے کے لیے، جب یہ پیمفلیٹ ملا نہیں جانا چاہیے تو مجھے یاد آ گیا۔ کتنے لوگ نے مجھے کہا کہ میرے جانے کا ارادہ نہیں تھا سمیہ گراؤنڈ میں، جب یہ ملا کہ یہ ذاکر نائک بھڑکاتا ہے، ہم دیکھیں گے کیسا بھڑکائیں گا، کیسا بہکائیں گا۔ ہم بھی تو دیکھے، کئی لوگ آ رہے دیکھنے کے لیے۔ تو الحمدللہ میں ان کا شکر گزار ہوں، میں ان لوگوں کا شکر گزار ہوں جو لوگ نے پیمفلیٹ بانٹا، جو لوگ کہہ رہے مت آئیے، ان کا شکر گزار ہوں۔ میں ہمیشہ مانتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ میں، قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 54 میں، مکروا مکر اللہ واللہ خیر الماکرین۔ انہوں نے پلاٹ کیا، پلان کیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی پلاننگ کی۔ سب سے بہترین ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ شاید ہمارے پبلسٹی میں کمی رہ گئی تھی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اور پلاننگ کیا، اور مجھے ان سے کوئی گلا شکوہ نہیں ہے، مجھے کوئی گلا شکوہ نہیں ہے۔ میں ان کو جزاک اللہ کہتا ہوں، اور میں اللہ سبحانہ سے درخواست کرتا ہوں کہ مجھے اور ان کو ہدایت دے۔ آپ کا جو مین سوال تھا کہ جب مسلمانوں کا قرآن ایک، مسلمانوں کا جو اللہ ہے، خدا ہے، ایشور ہے ایک، پیغمبر ایک، تو فرقے کیوں گروپزم؟ اس کا جواب ہے قرآن مجید میں سورہ ال عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103 میں، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ آپ لوگ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور آپس میں مت بٹو۔ قرآن مجید میں لکھا ہے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو۔ اللہ کی رسی کیا ہے؟ یہ قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رسی ہے۔ ہم مسلمانوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کو مضبوطی سے پکڑو اور آپس میں فرقے مت بناؤ، آپس میں مت بٹو۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59 میں، اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول، آپ اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ انعام میں سورہ نمبر 6 آیت نمبر 159 کہ جو لوگ اس دین اسلام میں فرقے بناتے ہیں، یا رسول تمہیں ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو دیکھیں گے آخرت میں۔ مطلب جو کوئی اسلام میں فرقے بناتا ہے اسے اللہ کے رسول سے کوئی لینا دینا نہیں، یعنی فرقے بنانا حرام ہے۔ افسوس کی بات ہے، ہم جب مسلمانوں سے پوچھتے ہیں کہ آپ کون ہیں دین کے بارے میں، تو اکثر مسلمان کہتے ہیں ہم یہ ہے، ہم وہ ہے، ہم فلانا ہے، ہم ڈمکا ہے۔ اللہ کے رسول کیا تھے؟ یہ تھے، وہ تھے، کیا تھے؟ قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ ال عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 52 میں، عیسیٰ علیہ السلام مسلم تھے۔ قرآن میں لکھا ہے سورہ ال عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 67 میں، ابراہیم علیہ السلام نہ یہود تھے نہ نصارہ تھے، وہ مسلم تھے۔ قرآن مجید میں کئی جگہ لکھا ہے، سورہ ال عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 میں، فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، ہم شہادت دیتے ہیں کہ ہم مسلم ہیں۔ قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ فصلت میں سورہ نمبر 41 آیت نمبر 33، وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، کہو کہ میں مسلم ہوں۔ کئی جگہ قرآن میں 20 سے زیادہ مرتبہ قرآن میں کہا گیا اپنے آپ کو مسلم کہو، مسلم کہو، مسلم کہو۔ ابراہیم علیہ السلام جب دعا کرتے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، سورہ بقرہ سورہ 2، کہ میرے بچوں کو، میرے نسل کو مسلم بنا۔ اگر کوئی بھی پوچھتا ہے، جو لوگ ایک قرآن میں مانتے، ایک اللہ میں مانتے، ایک رسول میں مانتے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح جواب ہونا چاہیے مسلم، اول مسلم اور آخر مسلم۔
اس کے علاوہ کچھ نہیں. اگر آپ اس میں فرقے بنائیں گے تو یہ قرآن کے خلاف ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, صحیح حدیث ہے سنن ابو داؤد میں والیوم نمبر 5 حدیث نمبر 4596, جو اللہ کے رسول فرماتے کہ مسلمان 73 فرقے میں بٹیں گے. اللہ کے رسول نے فرمایا بٹیں گے, یہ نہیں کہا کہ بانٹو. اللہ کہتا ہے مت بانٹو. اللہ کے رسول جانتے ہیں اللہ کے کہنے کے بعد کا مت بانٹو, پھر بھی یہ مسلمان لوگ اسلام کو فرقے میں بانٹیں گے. اور ایک حدیث اللہ کے رسول کی ترمذی کی, جس میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مسلمان 73 فرقے میں بٹیں گے اور ان میں سے ایک ہی جنت میں جائے گا. جب صحابہ نے پوچھا کون سا فرقہ, کون جائیں گا جنت میں, اللہ کے رسول فرماتے وہ لوگ جو میرے باتوں پہ عمل کرتے ہیں, وہ لوگ جو قرآن اور صحیح حدیث پہ عمل کرتے ہیں. تو جو لوگ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑتے ہیں صرف وہ لوگ جنت میں جائیں گے. ہمیں اسلام, دین اسلام کو کوئی بھی فرقے میں بانٹنے کی ضرورت نہیں. اسلام کو فرقے میں بانٹنا غلط ہے, اور جو بھی کوئی مسلمان اسلام کو فرقے میں بانٹتا ہے وہ ایک صحیح مسلمان نہیں ہے. ہمیں صرف اللہ اور اللہ کے رسول میں ماننا چاہیے اور اس پہ ایمان لانا چاہیے. جو بھی اختلاف ہے, اختلاف کا مطلب یہ نہیں کہ ہم فرقے میں بٹ جائیں. اختلاف ہے تو اس کا حل کرو قرآن اور حدیث کی روشنی میں. جو قرآن اور حدیث کہتا ہے اس کے اوپر عمل کرو. تو صحیح چیز یہ ہے کہ ہمارے دین اسلام میں کوئی فرقے نہیں. جو بھی کوئی اسلام میں فرقے بناتا ہے وہ غلط کرتا ہے. اور آپ نے کہا اپنے سوال میں کہ کچھ سوالات ہیں اور ہو سکتا ہے کہ بہت جلد آپ اسلام قبول کریں گے, آپ کے پاس کچھ مشکلات ہے, لیکن میرے آپ سے درخواست ہے کہ ہمیں نہیں پتہ ہم کتنا جینے والے ہیں. اگر آپ کو یقین ہو چکا ہے کہ دین حق کا دین ہے, اگر آپ سوچیں گے کہ انشاءاللہ میں 1 ہفتے بعد کروں گا یا 2 ہفتے بعد کروں گا, 1 مہینے بعد کروں گا, میرا ذرا کام باقی ہے, 1 مہینے میں ایسا ہو جائے گا ویسا ہو جائے گا, نیا فلیٹ مل جائے گا میں اس میں جاؤں گا, جو بھی ہے, کسی کو نہیں پتہ ہم کل کا سورج دیکھنے والے کہ نہیں. نہ مجھے نہ آپ کو, میرے پاس کوئی گارنٹی نہیں میں کل کا سورج دیکھوں گا کہ نہیں. انشاءاللہ امید ہے دیکھوں گا, لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا ہوں, مجھے نہیں پتا میری زندگی کتنی لمبی ہے کتنی بڑی ہے. تو اسی لیے اگر آپ کو یقین نہیں ہوا تو مت قبول کرو. یقین ہو گیا تو میری یہ درخواست ہے آپ سے کہ آپ کو اگر یقین ہو گیا کہ اللہ ایک ہے, اس کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے اور یہ دین حق کا دین ہے, تو آپ اس میں دیر مت کیجئے. مشکلات تو آتے رہیں گے, آپ قبول کرو یا نہیں کرو, قبول کرنے کے بعد بھی آئیں گے, نہیں کرے تو بھی آئیں گے. یہ ہمارے لیے امتحان ہے. جس طریقے سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں سورہ ملک میں سورہ نمبر 67 آیت نمبر 2 میں, الذی خلق الموت والحیات, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موت اور زندگی دی آپ کو پرکھنے کے لیے آپ کتنے اچھے ہیں. تو یہ ہمارے لیے ایک ٹیسٹ ہے, ہمارے لیے امتحان ہے. تو اس لیے میں درخواست ہے اگر آپ کو یقین ہے کہ دین الحق ہے اور صحیح مذہب ہے, آپ اس کو قبول کرنے میں دیری مت کیجیے. جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن کچھ سماجک ذمہ داریاں ہیں جن کو اسی مذہب میں رہ کے پورا کرنا ضروری ہو جاتا ہے, وہ پورا کرنے کے بعد ہی کر پائیں گے. میں آپ سے یہ کہوں گا آپ کو پبلک میں شہادہ دینے کی ضرورت نہیں. اسلام قبول کرنے کے لیے پبلک میں شہادہ دینے کی شرط ہی نہیں ہے. آپ کو کسی کو بولنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. یہ آپ اور آپ کے خدا کے درمیان ہے, آپ اور اللہ کے درمیان ہے. میں آپ سے یہ التجا کروں گا, آپ سے یہ درخواست کروں گا, ریکویسٹ کروں گا, اگر یقین ہے دل میں قبول کرو. لوگ کو بولنے کی ضرورت ہی نہیں, مائک پہ شہادہ دینے کی ضرورت ہی نہیں, ذاکر کو بولنے کی بھی ضرورت نہیں. ذاکر کو بولنے کا شرط نہیں ہے اسلام میں داخل ہونے کے لیے. اللہ اور آپ کے درمیان ہے. آپ کم از کم دل میں ایمان لاؤ, اللہ کو مانو, یہ مانو کہ خدا ایک ہے, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. یہ مانو کہ آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اناؤنس آپ 1 ہفتے بعد کرو, 2 ہفتے بعد کرو, 1 سال کرو, 2 سال بعد, اس میں کوئی اعتراض نہیں. اناؤنس کرنا ہر ایک کو کہنا ضروری نہیں, لیکن اگر آپ کی کچھ مشکلات ہے جیسا حل ہو جائیں گے تب اناؤنس کر سکتے ہیں, لیکن دل میں تو کم از کم مان لو. انشاءاللہ میں دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے اور آپ کی مشکلات کو جلدی جلدی دور کرے. کہ جو حکم ہے جو قرآن مجید میں دیے ہے اللہ نے, وہ یاد دلائے, اور آپ انشاءاللہ اسٹریٹ پاتھ پہ رہیں گے. اور تقریر کیا ہوں میں, صلاح دا پروگرامنگ ٹو رائچسنس,
जो सलाह आपको प्रोग्राम करता है सही तरीके पे, वो तकरीर में और कई वजह दिखाई गई, साइंटिफिक एट्सेट्रा, जिससे आपको साबित होगा क्यों हम सलाह पढ़ते हैं। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। माइक नंबर 5 भाइयों के शोबे में। डॉक्टर साहब को मेरा सलाम वालेकुम। मनोज केदार मेरा नाम है, मैं सर्विस करता हूँ। मेरे मुंतखबुद्दीन शेख करके मेरे दोस्त हैं, उन्होंने मेरे को लेके आए यहाँ पर। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि हिंदू मुस्लिम, जैसे मैं बौद्धिस्ट हूँ, जैसा सिख ईसाई, क्यों ना हम एक हो जाएं, क्योंकि मैं मानवता धर्म सबसे बड़ा जानता हूँ। भाई ने कहा कि वो बुद्धिस्ट है और वो पूछते हैं कि क्यों ना हम हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई बुद्धिस्ट एक ना हो जाए। भाई साहब, मैंने कभी भी नहीं कहा कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई अनेक है या डिफरेंट है। कुरान मजीद में साफ तौर पे लिखा है, जो मैंने एक हफ्ता पहले पिछले शनिचर की तकरीर थी, आलमी भाईचारा, जहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सूरह हुजुरात में, सूरा नंबर 49 आयत नंबर 13 में, या अय्युहन्नासु इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितारफू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम इन्नल्लाह अलीमुन खबीर। ए इंसानों, हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत के जोड़े से बनाया है और तुम्हें तकसीम किए हैं, बांटे हैं कबीलों और बरादरियों में, ताकि आप एक दूसरे को पहचान सके, ना कि आप एक दूसरे से नफरत करें। और आप में से सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो अल्लाह पे ईमान लाता है, जो तकवा रखता है, जो परहेजगार है। तो कुरान मजीद में साफ तौर पे कहा गया है कि सारे इंसान एक है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसानों को ऊंचा या नीचा नहीं बनाया है दौलत के बुनियाद पे, जिन्स के बुनियाद पे, रंग के बुनियाद पे, जन्म के बुनियाद पे, लेकिन कहा है कि सबसे बेहतरीन वो इंसान है जो तकवा रखता है, जो परहेजगार है। हम मानते हैं कि सारी इंसानियत एक मर्द और औरत के जोड़े से पैदा हुई है। हमारे पर दादा दादी, पर एकदम पहले दादा दादी एक थे, तो उस लिहाज से हम रिश्तेदार हैं। इसीलिए हम कहते हैं यूनिवर्सल ब्रदरहुड, हम भाई बहन हैं और हम चाहते हैं कि आपस में मिलाप हो। अगर जो हमारा मालिक है, हमारा ईश्वर है, हमारा खालिक है, मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि हम कम से कम मान ले कि कम से कम एक किताब खुदा की किताब है। कोई भी मुसलमान या गैर मुसलमान को ज़रा भी हिचकिचाहट नहीं रहेंगी ये मानने के लिए कि कम से कम एक किताब अल्लाह की तरफ से है। हिंदू कहेंगे वेद अल्लाह की तरफ से है, क्रिश्चियन कहेंगे बाइबल अल्लाह की तरफ से है, मुसलमान कहेंगे कुरान अल्लाह की तरफ से है। फिर मैं कहता हूँ कि कम से कम जो चीज़, जो पैगाम ये सारी मजहबी किताबों में यकसा है, कम से कम वो पैगाम पे अमल करो। जो इख्तिलाफी बातें हैं वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, सही या गलत बाद में डिस्कस करेंगे। कम से कम जो चीज़ यकसानियत लिखी है ये मजहबी किताबों में, कम से कम उन पे तो 100% अमल करे। और जब हम तहकीक करते हैं इन मजहबी किताबों की, हमें पता चलता है, जो मैंने तकरीर में कहा था एक हफ्ते पहले सनीचर में, कि सारी मजहबी किताबें ये कहती है कि खुदा एक है, उस खुदा का कोई बुत नहीं है, कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई आइडल नहीं, और हमें सिर्फ उसकी इबादत करना चाहिए और उसके साथ किसी को शरीक नहीं करना चाहिए। ये किताबों में ये भी लिखा है, जो मैंने सेकंड कॉन्फ्रेंस में तकरीर की थी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन द वेरियस वर्ल्ड रिलीजियस स्क्रिप्चर्स, इन किताबों में ये भी लिखा है कि आखिरी पैगंबर, आखिरी रसूल जो आने वाले हैं खुदा की तरफ, उनका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो इन सारी किताबों में, चाहे वेद हो, चाहे बाइबल हो, चाहे कुरान हो, इसमें लिखा है कि खुदा एक है और इसके आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो मैं कहता हूँ क्यों ना हम सारे इंसान जो मज़हब में मानते हैं, जो खुदा में मानते, क्यों ना ये हम अहद करें कि कम से कम ये चीज़ जो सारी मजहबी किताबों में यकसा है उस पर तो अमल करें, फिर ही भाईचारा बढ़ेगा। हम कम से कम ये अहद करें कि हम एक खुदा के अलावा किसी की इबादत ना करें। ये अहद करे कि जो आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है उनकी बात माने, तो ही भाईचारा बढ़ेगा।
تو بھائی چارہ بڑھانے کے لیے کم از کم یکسانیت پہ تو عمل کرے. جو اختلافی باتیں ہے وہ کل دیکھیں گے صحیح یا غلط. میں یہ نہیں کہتا ہوں وہ صحیح ہے کیا غلط ہے, اس کا ڈسکشن کل کریں گے. آج تو کم از کم جو یکساں ہے وہ آپ کو ماننے کے لیے کیا پرابلم ہے, وہ ماننے کے لیے کیا مشکل ہے. بھائی صاحب آپ سمجھے کیا کہہ رہا ہوں میں؟ ہاں سمجھ رہا ہوں. آپ کی کتاب میں بھی لکھا ہے. کل مجھے ایک بدھسٹ نے سوال کیا تھا جس کے جواب میں نے کہا کہ آپ کا دھما پڑھ پڑھیں گے آپ. ہاں میں نے کیا تھا. آپ نے کیا تھا, ماشاء اللہ. تو میں نے کہا تھا کہ آپ کے مذہب میں لکھا ہے کہ ایک میتری آنے والے جب بدھا سے پوچھتا ہے, اس کے ڈسائپل انندا بدھا سے پوچھتے ہیں, جو گاسپل آف بدھا پیج نمبر 217 اور کئی جگہ دھما پڑھ میں لکھا ہے کہ بدھا نے کہا کہ میں نہ پہلا میتری ہوں نہ آخری, میرے بعد کئی میتری آنے والے, اور جو میتری آئیں گا جس طریقے سے میرے سینکڑوں ماننے والے ہیں اس کے ہزاروں ماننے والے ہوں گے. وہ صحیح دھرم سکھائیں گا جو حق کا دھرم ہے, پہلے آخر میں بھی, اور وہ صحیح دھرم سکھائیں گا. اور جب آنندا نے پوچھا یہ آدمی کو کیسا پہچانیں گے, تو اس نے کہا یہ آدمی کا نام ہوگا میتری. میتری مطلب مسیح, جس طریقے سے قرآن میں کہا گیا ہے سورہ انبیاء میں سورہ نمبر 21 آیت نمبر 107 میں, وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, کہ ہم نے تمہیں نہیں بھیجا لیکن رحمت بنا کے سارے عالمین کے لیے, ساری دنیا کے لیے, ساری انسانیت کے لیے. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں مانتے؟ کس چیز کو؟ آپ مانتے کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ میں نے تو کچھ پڑھا ہی نہیں کی ہے اس نے, میں خالی تو 10 پڑھا ہوں. آپ جب عالمی بھائی چارہ کے بارے میں بات کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ سارے انسان ایک ہو, آپ بولیں گے میں نہیں پڑھا, تو یکتا کیسے ہوں گی؟ وہ تو ہے, لیکن میں میرے حساب سے جو میرے کو جتنا نالج ہے بالکل صحیح. تو اتنا میں بول سکتا ہوں. جو میں نے ابھی کوٹیشن دیا ہوں یہ آپ کی مذہبی کتاب سے دیا ہوں, اچھا اچھا. قرآن سے نہیں. قرآن میں بھی کئی حوالے ہیں, وید میں بھی ہے, بائبل میں بھی ہے. اپنا مذہب کا کتاب 100% لوگ تو نہیں پڑھتے نا. بالکل صحیح. اسی میں کا میں ایک ہوں. یہی میں کہتا ہوں, نہیں پڑھتے تو غلطی آپ کر رہے. ہاں غلطی تو میری آپ ہے کی نا. غلطی کے وجہ سے عالمی بھائی چارہ قائم نہیں ہے, تو آپ عالمی بھائی چارے میں رکاوٹ لا رہے ہیں. صحیح بات ہے. غلطی آپ کی کیا میری؟ میری غلطی. میں نے آپ کی مذہبی کتاب پڑھ چکا ہوں, صحیح بات ہے. ہندو دھرم کی, عیسائی دھرم کی, بھگوت گیتا, وید, دھما پڑھ. میرے دوست کو وہی میں بتایا کہ ڈاکٹر ذاکر صاحب خالی اسلام دھرم کا مطلب قرآن خالی نہیں پڑھے, وہ سب پڑھے. میرے پیچھے بیٹھے ہوئے ابھی بھی, ان کو لائق تو میں مائک پہ بلا سکتا ہوں. میں کل ان کو وہی بولا, اس لیے میں نیکسٹ ٹائم, آج میرے کو گاؤں جانا ہے میرے بھائی کو لڑکے کو لانے کے لیے, تو بھی میں یہاں پر آیا ہوں. بالکل صحیح. تو میں یہ پوچھتا ہوں, آپ نے تو میری تعریف کر دی. نہیں ایسا نہیں. مثال کے طور پہ ایک ڈاکٹر ہے جو دوائی دیتا ہے, وہ ڈاکٹر کتنا اچھا ڈاکٹر ہے, بہت اچھا ڈاکٹر ہے, بہت مان ہے, بہت گریٹ ہے. وہ ڈاکٹر آپ کو دوائی دے رہا ہے, آپ دوائی کھاتے نہیں. ہاں میں مانتا ہوں اس بات کو. آپ سمجھ رہے نا؟ تو تعریف کر کے فائدہ کیا؟ ڈاکٹر آپ کا ایگزامینیشن کرتا ہے, آپ کو دوا دیتا ہے, بہت اچھا ڈاکٹر ہے, بہت مان ہے, اتنا اچھا ہے, بہت تعریف کر رہے. آپ جب دوائی نہیں کھائیں گے تو آپ کا علاج کیسا ہوگا؟ صحیح بات. تو آپ جو بول رہے عالمی بھائی چارے کا علاج میں دے رہا ہوں, میں آپ کے عالمی بھائی چارے کا علاج دے رہا ہوں. آپ مانو کہ خدا ایک ہے اور اس خدا کے علاوہ کوئی معبود نہیں, اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا چاہیے, اور مانو کہ آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں تو یہ علاج کی شروعات ہے. تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا علاج ہو اور باقی انسانوں کا بھی علاج ہو؟ نہیں ضرور کروں گا, میں نیکسٹ ٹائم ضرور آؤں گا. میرے کو ابھی گاؤں جانا ہے. دوسری بات ڈاکٹر صاحب, یہ علاج جو ہے میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ روز کہو, ایک بار آپ بولیں گے دوا لینے کا ٹائم نہیں ہے, ایک بار تو لو. یہ ہوتا ہے نا کبھی کبھی کچھ بیماری کا 1 شاٹ ڈوز ہوتا ہے, نئی ٹیکنالوجی ہے, 1 شاٹ ڈوز, ایک بار کھاؤ انشاءاللہ آپ کی بیماری دور ہو, پھر بعد میں واپس سے آئیں گے دیکھیں گے. میرا ایک غلط فہمی اور ایک دور کر دو. ہاں ایک نہیں 2 دور کروں گا. 18 سال پہلے جی ہاں, جب وار ہوا تھا ہندو مسلم, جی ہاں, یہ ایسا ہی کیوں ہے؟ ہندو مسلم ہی وار کیوں ہوتا ہے؟ بالکل ہندو سر. عیسائی یا سکھ مسلم ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ اگر میں آپ کے سوال کا جواب دوں گا تو دے دو, میرے کو نالج میں رہے گا. نالج میں رہیں گا, لیکن میری ایڈوائس کو فالو کریں گے, واپس سے دوا کو پھینک دیں گے. نہیں فالو کروں گا, فالو کروں گا, لیکن آج نہیں. آج نہیں. سوری, ٹھیک کل ہے, آؤں گا. کل لاسٹ دن ہے نا تمہارا, صبح کل شام کو آ آئیں گے, جاؤں گا. کل آئیں گے آپ. شام کو آ جاؤں گا. ماشاء اللہ, آپ چاہتے ہیں اور بڑے مجمع میں قبول کریں. ہاں قبول کروں گا, اس میں کیا ہے.
अगर मेरे को माशाल्लाह पसंद आया, मेरे नॉलेज में बैठ गया तो मैं जरूर इंशाल्लाह कबूल करूंगा। जबरदस्ती बिल्कुल मत कीजिए, जबरदस्ती कबूल करना हराम है, ना मैं चाहूंगा ना फोर्स करूंगा। अगर इत्मीनान है तो ही करो, आज करो, कल करो, परसों करो, दुआ है कि इंशाअल्लाह मौत के पहले करो। मौत कभी आएंगी किसको पता नहीं। आपका सवाल था कि हिंदू मुस्लिम ही क्यों होता है, राइट, हिंदू क्रिश्चियन क्यों नहीं होता है? भाई मिसाल के बारे में जैसे इंडिया पाकिस्तान मैच हो तो ही सब देखते हैं, इंडिया ऑस्ट्रेलिया हो कोई नहीं देखता है, बराबर, ये फर्क है। और देखो बिल्कुल सर। पब्लिक हंस भी रही है, बिल्कुल ये सर, जायज बिल्कुल। है, क्योंकि मैं देखा हूँ, क्योंकि मैं 36 उम्र है मेरी, मैं देख रहा हूँ इंडिया पाकिस्तान का मैच रहेगा तो ही हिंदू मुस्लिम देखता है, माशाल्लाह। और आप अगर इंडिया ऑस्ट्रेलिया रहेगा तो ऑल देखते हैं, मुस्लिम कम देखते हैं। ये मैं आंखों देखी चीज है, और चाहे तो पूछ सकते हैं मजबे में। आप 36 साल से देख रहे, मैं 45 साल से देख रहा हूँ। मैच को नहीं देखता हूँ, मैच नहीं देखता हूँ, लोगों को देख रहा हूँ। और आप बिल्कुल सही कहते कि हिंदू मुस्लिम क्यों लड़ा है। आप अगर मेरी तकरीर देखेंगे जिसका मौजू था इज टेररिज्म अ मुस्लिम मोनोपोली, क्या दहशत गर्दी मुसलमान की विरासत है। इसमें मैं ये साबित किया हूँ कि जो लोग इल्ज़ाम लगाते कि मुसलमान दहशत गर्द, बिल्कुल गलत है। चंद लोगों ने शायद गलत काम किया होगा। ये साबित किया है कि आप 100-200 साल पहले देखेंगे, सैकड़ों साल पहले मुसलमान तो हार्डली कोई दहशतगर्द हमला कर चुके हैं, सब गैर मुसलमान। लेकिन मैंने इस तकरीर में कहा हूँ कि दहशतगर्दी जो है ये मोनोपोली है मेरे हिसाब से पॉलिटिशियन की। ये दहशतगर्दी विरासत है पॉलिटिशियन की। क्यों? क्योंकि पॉलिटिशियन चाहते वोट बैंक, वोट बैंक चाहते। अगर मुझे वोट चाहिए तो क्या करूं मैं? एक ऐसा माहौल पैदा करूं कि वोट डिवाइड हो। आप जानते हैं कितने राइट्स हुए बॉम्बे में, गुजरात में, बाबरी मस्जिद की। मेरे हिसाब से ये राइट्स की ज़रूरत ही नहीं। मेरे हिसाब से मुसलमान आम तौर पे इस देश में मुसलमान और हिंदू अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अमन के साथ रह सकते, रहते थे, रह सकते हैं। लेकिन ये पॉलिटिशियन लोग वो चाहते वोट बैंक, और वोट बैंक के लिए वो किसी को भी बेच सकते, अपने धर्म को भी, अपने खुदा को भी। ये बात सही है। कोई भी पॉलिटिशियन हो, कोई भी मजहब का हो, सबको बेच सकते। थोड़ा सैक्रिफाइस करेंगे 5%, सीट जा रही है, सबको बेचेंगे, सबको। और आप देखते हैं इस देश हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा मजहब की बुनियाद पे अगर दंगा फसाद होता है वो हिंदुस्तान है। क्यों? क्योंकि हमें 60 साल पहले ब्रिटिश अंग्रेज हम पे हुकूमत करते थे। किस तरीके से? उनकी एक पॉलिसी थी, डिवाइड एंड रूल। डिवाइड एंड रूल। अंग्रेज तो चले गए, अपनी पॉलिसी छोड़ गए पीछे। तो हमारे हिंदुस्तान के पॉलिटिशियन भी वही पॉलिसी को इख्तियार कर रहे, डिवाइड एंड रूल। डिवाइड करो, वोट बैंक हासिल करो और रूल करो। अरे बाबरी मस्जिद इशू ही नहीं था। क्या इशू है? इशू था ही नहीं, पॉलिटिशियनों ने इशू बनाया। कोई जानता ही नहीं था बाबरी मस्जिद के बारे में, पहले चंद लोग जानते। इशू बनाया वोट बैंक को, और इसका मैंने डिटेल में किया हूं तकरीर। ये पॉलिटिशियन लोग भड़काते आम पब्लिक को। आम पब्लिक अमन चाहती है, वो चाहती, उसको क्या मिलेगा दंगा फसाद करके। लेकिन इन लोगों को भड़काते हैं पॉलिटिशियन लोग। पुलिस चाहे तो इसे रोक सकती है, वो भी सोचती है कि अगर मैं रोकूंगा पॉलिटिशियन मुझे ट्रांसफर कर लेगा, वो भी नहीं रोकती। हम अगर इनके भड़कावे में नहीं आएंगे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हिंदू मुस्लिम दंगा फसाद होएगा ही नहीं। आप मुझे बोलो, इतने बड़े मजमे में लाख से ज्यादा लोग हैं, क्या आपको डर लग रहा है? नहीं डर, क्या डर है? कौन आपको मारेगा? कुछ नहीं, बिल्कुल नहीं। माशाअल्लाह, इतने लोग। अगर आप कुरान के खिलाफ भी कहेंगे, मेरे खिलाफ भी कहेंगे, एक भी इंसान आप पे उंगली नहीं उठाएगा। ना हम उठाने देंगे, ना कौन उठाएगा। ना उठाएंगे, ना उठाने देंगे। ये हमारा मजहब है। आम तौर पे आप देखेंगे धार्मिक लेक्चर्स जब होते, थोड़ी क्वेश्चन आंसर होता है। मैं कई लेक्चर में गया, हिंदू धर्म गुरु के, क्रिश्चियन धर्म गुरु के, सवाल पूछने का मौका ही नहीं देते। नहीं देते। सवाल होगा तो चिट में। अरे क्यों भाई? अगर आपने तकरीर की तो मुझे हक है आपकी बात से सहमत होने का या आपकी बात से ना मानने का। उन्हें डर है पब्लिक में सवाल होगा तो पोल खुल जाएगा,
मुझे भी पता है सवाल जवाब होगा तो मेरा पोल खुलेगा, मेरा पोल एकदम साफ है, इन्न दीन इंदल्लाह इस्लाम। तो नाज़रीन गिरामी, तबलीगी इज्तिमा का मकसद सिर्फ दावत दीन, नमाज, अखलाक और इस्लाह नफ्स है। इसलिए दुनिया के हर मुल्क में इसे ख़तरा नहीं समझा जाता, क्योंकि उनका मुद्दा ही अलग है। कोई सियासी एजेंडा या हुकूमत मुखालिफ तहरीक शामिल ही नहीं होती। आपस में खर्चा करते हैं, आपस में जमा होते हैं और प्यार मोहब्बत से फिर बिखर जाते हैं। ये दावत तबलीग है। तो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने कहा था ना शुरू में कि मेरे इस इज्तिमा को देखो अमन है या नहीं है। इसी तरह तो वो पूरी दुनिया में इस तरह के तबलीगी इज्तिमा होते हैं। इसी तरह सऊदी अरब में हज उम्रा है, 27 से 30 से 35 लाख लोग एक वक्त में जमा होते हैं। तो वहाँ पर भी यही है, गैर सियासी और गैर दुनियावी चीज़ें होती हैं। लाखों लोग जमा होते हैं मगर ना नारा है, ना हंगामा है, ना धमकी है, ना अपील है। हर शख्स अपने इस्लाह काम में लगा होता है। सब ने नमाज सीखनी है, सब ने खाना पीना सीखना है, सब ने सोना सीखना है। रोज़मर्रा के कामों को सुन्नत के मुताबिक, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक सीखना होता है। और इस किस्म का निज़ाम दुनिया के किसी गैर मजहबी कॉन्फ्रेंस में भी हो नज़र नहीं आता, जिसकी वजह से उसमें इख्तलाफात पाए जाते हैं। तीसरी बात है कि 100 साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका, दुनिया के 200 ममालिक में इज्तिमा होते हैं मगर कोई काबिल ज़िक्र फसाद नहीं हुए। इस मुस्तकिल अमन के ने दुनिया में इज्तिमा की जो है वो तस्वीर को बेहतरीन बना के रख दिया है। 100 साल में किसी एक इज्तिमा में भी फड्डेबाजी नहीं हुई है। और इसी तरह हम आगे आए तो कुरान हदीस में इख्तलाफ क्यों है, जो पहला सवाल किया था भाई ने, हिकमत क्या है, यहाँ पर हम देखते हैं अल्लाह अल्लाह ताला चाहता है कि इंसान सोचे समझे, तहकीक करे। इख्तलाफ राय अक़ल को ज़िंदा रखता है, अंधी तकलीफ ख़त्म कर देता है। देखें, अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नमाज़ पढ़ी तो कहीं पे नमाज में आपने नाफ से नीचे जो है वो हाथ बांधे, कहीं पे आपने नाफ के ऊपर बांधे, नाफ के मुकाबिल बिल्कुल सामने, और कहीं पे आपने पेट के ऊपर बांधे, कहीं पे सीने पर, कहीं पे बाजू। ये इख्तलाफ हम हर दौर के आने वाले नए लोगों में अट्रैक्शन, इम्प्रेस करने के लिए था, जिससे लोग सोचते हैं कि वो मुसलमान है और नाफ से नीचे नमाज पढ़ रहा है हाथ बांध कर, वो मुसलमान है नाफ के ऊपर हाथ बांध के नमाज पढ़ रहा है, वो मुसलमान है सीने पर, वो उस मुसलमान है बाजू के ऊपर बाजू रख के नमाज पढ़ रहा है। वजह क्या है? वो खोजता है, देखता है, पूछता है, मालूमात करता है, उसे और चीज़ें मिलना शुरू हो जाती हैं और उसका ईमान बढ़ता है और वो इस्लाम में भी दाखिल हो जाता है और मुसलमान है तो पक्का मुसलमान बन जाता है। इसी तरह इस्लाम के अंदर, कुरान पाक के अंदर कुरान की आयत के अंदर भी आपको एक ही आयत में कई चीज़ें मिलेंगी। एक ही आयत के अंदर आपको दो मुतज़ाद बातें भी समझ आएंगी, हालांकि कुरान में और हदीस में कहीं भी तज़ाद नहीं है। तज़ाद इस दिमाग के अंदर होता है कि ये दो चीज़ें आपस में टकरा रही हैं, ये दिमाग में होता है इंसान के। इस्लाम के, कुरान और हदीस में कहीं भी ये दो मुतज़ाद बातें नहीं होती हैं। इस्लाम हर दौर हर कौम के मुताबिक लचक रखता है। अगर हर मसला सख्त एक लाइन में होता तो दीन मुश्किल बन जाता। इख्तलाफ ने सहूलत अता कर ली, ये बात है असल में, ठीक है। तो अब इख्तलाफ में जब एक बंदा बहुत मजबूर होता है, तंग होता है, तो वो दूसरे की राय को वहाँ पर मजबूरी की सूरत में इस्तेमाल करता है। जैसे कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने उस शख्स के बारे में फतवा दिया, उस औरत के बारे में जिसका खावंद गुम हो गया, पता ही नहीं है। तो आपने फरमाया कि उसके खावंद की उम्र के लोग जब तक जिंदा हैं वो दूसरी शादी नहीं कर सकती हैं। पुराने ज़माने में इस पे अमल किया गया, करते रहे। अब जदीद ज़माना है, मोबाइल है, फलां जदीद टेक्नोलॉजी, ढूंढने के बावजूद बंदा नहीं मिलता। तो उस उम्र के लोगों, उसके खावंद की उम्र के लोगों तक अगर औरत ठहरती है तो जिना में और बदकारी में लग जाएगी, अल्लाह के और अहकाम टूटेंगे। तो हुक्म इस वक्त इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का ये था कि नहीं, सिर्फ अदालत 4 साल उसकी खोज लगाएगी, 4 साल के बाद उस औरत को इजाज़त होगी कि जाओ दूसरी शादी कर लो। इस वक्त फ़िक़्ह हनफी के जो उलमा, अबू हनीफा रहमतुल्लाह के मानने वाले जो उलमा हैं, वो ये फरमा रहे हैं कि इस पे अमल किया जाए इमाम शाफी रहमतुल्लाह के हुक्म पर, मजबूरी में, कि औरत बदकारी में ना। तो ये एक इख्तलाफ में ये एक दूसरा बड़ा पहलू है शरीयत के अंदर जो इख्तलाफ होता है इस्लाम के अंदर। रसूल कुरान में और हदीस में उनके इशारात में जो इख्तलाफ राय पाया जाता है, उसमें ये दूसरा बड़ा
پہلو ہے کہ مجبوری کے ٹائم پہ آپ دوسری رائے کو لے لیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات مختلف موقعوں پر مختلف لوگوں کو مختلف حالات کے مطابق بتائی، یہی اختلاف نہیں بلکہ حکمت تھی۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بچے کو لوگوں کا امام بنا دیا، حالانکہ ان کی اس وقت قمیض کے نیچے کوئی کپڑا بھی نہیں تھا۔ ابو زرعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، غالباً میں بھول نہیں رہا انشاءاللہ، ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت چھوٹے سے بچے تھے اور ان کو نماز آتی تھی، تو آپ نے فرمایا جاؤ اب فلاں قبیلے کے امام بن جاؤ۔ اور اس وقت فتویٰ اور حدیث اور قرآن سے یہ ہے کہ جب تک کوئی انسان بالغ نہیں ہے، 15 سال 16 سال کی عمر کا نہیں ہو چکا، تب تک وہ امام نہیں بن سکتا۔ تو وہ ضرورت تھی۔ آج بھی اگر کہیں ایسی جگہ پہ چھوٹا بچہ ہے، وہ حافظ قرآن ہے اور وہ جانتا ہے، تو بھی اس کو حکم ہوگا کہ اجازت ہوگی کہ آپ کر لیں۔ تو یہ بات ہے، حکمت کے طور پر تھی۔ اب وہ بچے کو امام بنانا سب کے لیے نہیں تھا، اور سب کے لیے حکم الگ تھا کہ 15 سال کی عمر سے زیادہ والا بندہ امام بن سکتا ہے۔ اچھا، اسی طرح اگر سب کچھ ایک زاویہ ہوتا تو فقہ، تحقیق، علم آگے نہ بڑھتا۔ اختلاف نے مسلمانوں کو علمی امت بنا دیا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ ایک ہی زاویے پر فقہ ہوتا تو مسائل یعنی اختلاف کی وجہ سے اتنا علم پھیلا ہے جس کی انتہا نہیں ہے، اور 4 مذاہب مختلف فقہی اختلافات کے باوجود نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ سب ایک ہیں۔ اختلاف آسانی پیدا کرتا ہے، تقسیم نہیں۔ دیکھیں 4 فقہ ہیں، ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل، اس وقت اہل حدیث بھی ہیں، کچھ اور بھی ہیں، لیکن ان سب کے ہاں بنیاد میں کوئی اختلاف نہیں۔ نماز سب مانتے ہیں، فرض ہے، 5 نمازیں سب مانتے ہیں، اور اسی طرح حج ہے، اور روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، فلاں فلاں فلاں۔ تو یہ ہے۔ اچھا، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی انڈیا میں ایک کیسے ہو سکتے ہیں، جو دوسرا سوال ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے کیا گیا تھا۔ تو سب مذاہب میں سچ بولنا، ظلم نہ کرنا، والدین کا احترام، خدمت خلق مشترک ہیں۔ یہی قدریں سب کو ایک میز پر بیٹھنے دیتی ہیں۔ تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، قرآن پاک میں ایک فارمولہ دیا گیا ہے کہ آپ آؤ ان باتوں پر جو تمہارے ہمارے درمیان برابر ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب ہندو تو اس وقت اللہ کو ایک مانتے نہیں ہیں، اگر مانتے ہیں تو بتوں کی پوجا کرتے ہیں اور شرک کرتے ہیں، تو یہاں ہمارے راستے الگ ہو جاتے ہیں، اور اس میں تھوڑی سی بھی گنجائش نہیں ہے۔ میں کسی کی رعایت بھی نہیں کر سکتا ہوں کہ یار تھوڑی سی گنجائش نہ، نہیں، بالکل بھی نہیں ہے۔ لہٰذا تمہارے ہاں بھی سچ بولنا ہے، ہمارے ہاں بھی سچ بولنا ہے، تمہارے ہاں بھی ظلم ناجائز ہے، ہمارے ہاں بھی ظلم ناجائز ہے اسلام میں۔ تو جو سیاستدان ہیں تمہارے انڈیا کے، وہ سکھوں پر ظلم نہ کریں، ان کو نوکریاں دیں اور مہنگائی نہ کریں، مسلمانوں کو نوکریاں دیں، مہنگائی نہ کریں، ایجوکیشن کا لیول برابر ہو جائے، تو سارے اکٹھے رہ سکتے ہیں، کیوں نہیں رہ سکتے؟ تم ہندو ہی ہو جو اختلاف کی بنیاد ہو، سارے نہیں، جو اختلاف کر رہے ہیں وہی اختلاف کی بنیاد ہیں۔ اچھا، آئین ہند کی برابری، اب جو آئین لکھا گیا انڈیا کا، اس میں جب آؤ نا کہ وہ تو سب کے لیے ہے نا، ہندو کے لیے، سکھ کے لیے، عیسائی کے لیے، سب کے لیے، مسلمان کے لیے۔ انڈیا کا آئین سب شہریوں کو برابر حقوق دیتا ہے۔ اگر سب آئین کو فالو کریں تو فرقہ واریت کا 70% مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا۔ یہ ہے ہمارے آپ کے لیے ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہونے کا بہترین طریقہ۔ اچھا، معاشی مفادات مشترک کر لیں، ایک دوسرے کے ساتھ جڑنے سے روزگار، معیشت، کاروبار، تعلیم مضبوط ہوتی ہے۔ معاشی فائدہ ہمیشہ فرقوں قوموں کو جوڑتا ہے۔ سکھ بیچارے لگ گئے کسان گیری میں، ایگریکلچر میں، مسلم لگ گئے پینچر لگانے میں اور فوڈز بنانے میں، اور ہندو لگ گئے پڑھائی میں اور نوکریاں لینے میں۔ تو آپ لوگوں نے تقسیم کر دیا ہے سب کو۔ آگے آتے ہیں انڈیا کی مشترکہ تہذیب، کھانے، لباس، زبان، موسیقی تو اسلام میں حرام ہے، فرقوں سے زیادہ طاقتور ہے، یہی چیز قوم کو جوڑتی ہے۔ انڈین مذہب کے اندر موسیقی اور گانا بجانا یہ سب نہیں ہے، ناچنا، 3 چیزیں ہوتی ہیں موسیقی میں، شعر و شاعری، دوسری چیز گانا بجانا، تیسری چیز میوزک، چوتھی چیز جو ہوتی ہے رقص، ناچ گانا۔ یہ 4 چیزیں انڈیا مذہب کے اندر بھی نہیں ہیں۔ بس ایسا رائج ہوا، یہ خطرناک کام ایسا رائج ہوا، بچہ گا رہا ہے، ناچ رہا ہے، گانا بجا رہا ہے، میوزک کر رہا ہے، جو کہ اسلام کے اندر 4 چیزوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو WhatsApp پہ شیئر ضرور کریں، اور کمنٹ کر کے بتائیے گا ویڈیو کیسی لگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔